बज़्म हिदायत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बड़ा ही खूबसूरत फरमाने आलीशान है। मेरे आका फरमाते मन सल्ला अलैया अशरन सल्लल्लाहु अलैहि मिअता। मेरे आका फरमाते जिसने मुझ पर 10 बार दुरूद पाक भेजे अल्लाह करीम उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता। और आगे फरमाया वमन सल्ला अलैया मिअतन सल्लल्लाहु अलैहि अल्फा। जो मुझ पर 100 बार दुरूद पाक भेजे अल्लाह करीम उस पर 1000 रहमतें नाजिल फरमाएगा। वमन ज़ादा सबाबतन व शौक़न कुन्तु लहू शफ़ीअन व शहीदन यौमल क़ियामा। और जो शौक़ व मोहब्बत के साथ इसमें और ज़्यादती करे तो क़यामत के दिन में इसका शफ़ी और गवाह होऊंगा। तो दुरूद पाक नबी पाक अलैहिस्सलाम की शफाअत लेने के लिए रहमतें और बरकतें हमारी लाइफ में हमारे साथ रहें अगर आप चाहते हैं तो चलते फिरते उठते बैठते दुरूद पाक पढ़ते रहा करें। यहाँ मैं एक मशवरा दूंगा आपको। आजकल हम जब घर से निकलते हैं हमारे पॉकेट में कुछ चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं। मोटरसाइकिल है या गाड़ी है तो उसकी चाबी ज़रूरी है। शायद ज़िंदगी की सबसे अहम नीड मोबाइल तो बिल्कुल ज़रूरी है। उसके बाद पर्स वगैरह होता है और चीज़ें होती हैं। आप अपने जेब में एक इल्तिज़ाम कर लें, एक कंपलसरी चीज़ का इजाफा कर लें, वो तस्बीह है। तस्बीह के बगैर आप घर से ना निकलें। और यकीन करें ख़ास तौर पे जो काउंटर की तस्बीह होती है अगर वो है प्लास्टिक की, अब तो बहुत छोटी सी आ जाती है, वो अगर आप अपने हाथ में रखें जब भी तस्बीह आपके हाथ में होगी ना आप इसको नोट करें, आप पढ़ना शुरू कर देंगे। किबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत बड़ी प्यारी बात फरमाते हैं कि तस्बीह जो है वो ज़बान की लगाम है। आप अपने हाथ में तस्बीह लें ऑटोमेटिकली फजूल बातें ख़त्म हो जाएंगी, अल्लाह रसूल का जिक्र शुरू हो जाएगा। तो अगर ये आदत बना लेना तो आप तो वैसे यंगस्टर हैं, आप हिसाब किताब के मैथमेटिक्स के माहिर होते हैं, तो अगर आपको पूरे दिन में बहुत सारी हज़ारों लाखों नेकियां मिल सकें और जिसके लिए बहुत बड़ी एफर्ट भी ना करनी पड़े तो फिर क्यों ना हम ये नेकियां कमाया करें। मैं एक एग्जांपल देता हूँ। अगर मैं आप सबसे एक बात कहूँ कि हम सारे मिलकर अपनी सारी वेल्थ को, सारी दौलत को जमा करते हैं, क्या उसके बाद हम इतनी पावर या इतनी वेल्थ हासिल कर पाएंगे कि हम जन्नत में दरख्त खरीद सके? If anybody have a power to buy a tree in heaven, अगर हम सब अपनी वेल्थ मिला लें तब भी हम इस काबिल नहीं हो सकते। ऐसा ही है ना, nobody have power to buy। मगर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के सच्चे वादे हैं कि जो एक बार सुबहान अल्लाह कहे उसके लिए जन्नत में दरख्त लगा दिया जाता है। एक बार अल्हम्दुलिल्लाह कहे जन्नत में दरख्त लग जाता है। एक बार अल्लाहु अकबर कहे जन्नत में दरख्त लग जाता है। Within seconds we can buy tree in heaven without spending any penny। 1 रुपया खर्च किए बगैर हम सेकंड्स के अंदर जन्नत में दरख्त गोया खरीद सकते हैं। और वो है अल्लाह का जिक्र, दुरूद पाक, कलमा तैयबा का विर्द। तो अपनी ज़िंदगी में इन बातों को इन्वॉल्व रखिए और इससे आप दुनिया में भी बरकतें पाएंगे, आखिरत की बरकतें भी पाएंगे। एक बार मोहब्बत के साथ बावाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लीजिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नॉर्मली जो यंगस्टर होता है, इंसान की ज़िंदगी का सबसे पीक टाइम जो है ना वो उसकी जवानी होती है। बचपन से जवानी तक पहुंचने का एक अमल होता है और एक वक्त आता है कि जवानी से फिर बंदा बुढ़ापे की तरफ जाता है। ये एक गोया पूरा सर्कल है कि एक बच्चा जो है वो रेंगना सीखता है, फिर उठता है, फिर चलता है, फिर दौड़ता है, फिर जवान हो जाता है। और वक्त आता है कि आहिस्ता आहिस्ता फिर गोया वो व्हील चेयर पे आता है, चलना भी मुश्किल हो जाता है और फिर इंसान दुनिया से चला जाता है। तो नॉर्मल लाइफ की बात है, वरना तो जवानी में भी जिसका वक्त पूरा हो जाए वो लोग चले जाते हैं। तो अब जब बंदा जवान होता है ना तो ये इंसान की ज़िंदगी का पीक टाइम है। इसी में उसने कुछ करना है अपनी दुनिया के लिए भी और अपनी आखिरत के लिए भी। यानी ज़िंदगी के बड़े फैसले, ज़िंदगी के बड़े टारगेट्स, बड़े गोल अगर सेट किए जाते हैं तो वो यही लाइफ टाइम का मेन टाइम होता है। मगर अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ ये माहौल बनता जा रहा है कि जवानी को अल्लाह की नाराज़ी में गुजारा जाता है। एक मुहावरा मशहूर कर दिया है कि जवानी के दिन तो ऐश करने के होते हैं। जवानी तो जनाब, जवानी तो मज़े करने के दिन है। जवानी यकीनन मज़े करने के दिन है, यकीनन एंजॉय करने के दिन है, लेकिन हमने अपनी इंजॉयमेंट को, अपने मज़े को अल्लाह की नाफरमानी वाले कामों में तलाश कर लिया है और हमें लगता है वही मज़ा है। ऐसा नहीं है।
جس کو اللہ کے ذکر کا مزہ مل جائے، جس کو نمازوں کا لطف مل جائے، جس کو تلاوت قرآن کی چاشنی مل جائے، وہ واقعی اسے انجوائے کر رہا ہوتا ہے، وہ اپنی زندگی کے حسین دن گزار رہا ہوتا ہے۔ یقیناً آپ نے اپنی دنیا کے معاملات کو بھی سیٹل ڈاؤن کرنا ہے، لیکن یہاں بھی یہ بات ذہن نشین رہے کہ ہمیں چاہے کاروبار کریں، چاہے جاب کریں، چاہے اسٹڈی کریں، چاہے زندگی کے گول سیٹ کریں، ہم نے سب سے پہلے یہ ریئلائز کرنا ہے کہ کہیں یہ کام اللہ کو ناراض تو نہیں کرتے، کیونکہ خالق وہی ہے، مالک وہی ہے۔ اچھا، جب نوجوان بیٹھتے ہیں تو ایک ڈسکشن کافی ہوتی ہے کہ یار سکسیسفل کون ہے، کامیاب کون ہے، کون لائف کامیاب گزار رہا ہے، کیسی جوانی گزاروں کہ پھر اگلی لائف بڑی آسانی سے گزرے، سکسیسفل لائف کیسے ملے گی۔ آج میں قرآن پاک کی چند آیتیں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ یہ کون طے کرے گا کہ کون کامیاب ہے؟ آپ کریں گے، میں کروں گا، یا وہ طے کرے گا جس نے اس کائنات کو بنایا ہے، جس نے مجھے بنایا ہے، جس نے آپ کو بنایا ہے؟ وہ رب بتائے گا نا کہ کامیاب کون ہے۔ تو آئیے آج قرآن ہی سے پوچھتے ہیں کہ اے رب کے پیارے کلام، تو ہمیں بتا کہ ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں، ہم سکسیسفل رہنا چاہتے ہیں ان دی لائف ہیئر اینڈ ہائر آفٹر، زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد کی جو زندگی ہے ہم اس میں بھی کامیاب رہنا چاہتے ہیں۔ کیونکہ کچھ لوگ سمجھتے ہیں پیسے والا کامیاب ہے، کوئی کہتا ہے نہیں جناب طاقت والا کامیاب، کوئی کہتا ہے جو خوبصورت ہے وہ کامیاب ہے، کوئی کہتا ہے جو مشہور ہے وہ کامیاب۔ ہم انہی ڈسکشنز میں کھو جاتے ہیں۔ تو سمپل فارمولا یہ ہے کہ قرآن سے ہی پوچھ لیتے ہیں کہ اے خالق و مالک کے کلام، تو ہمیں بتا کہ کون کامیاب ہے۔ پارہ 18 ہے۔ میں چاہوں گا آپ سب سے کہ میں تو آج مختصر اس کی قرآن کی چند آیتوں کی تلاوت کروں گا، ترجمہ بتاؤں گا، تفسیر بتاؤں گا، مگر آپ خود بھی گھر جا کے پڑھیے گا، اس کو نوٹ کر لیں۔ 18 پارے کی صرف شروع کی میں 10-11 آیتیں پڑھوں گا، اور ان 10-11 آیتوں میں اللہ کریم نے ہمیں سب بتا دیا کہ کامیاب کون ہے، کامیاب کون ہے اور کیوں ہے، ان کی اوصاف کیا ہیں، ان کی کیٹیگریز کیا ہیں، اور اس کے بعد رب کریم نے اس کا ریوارڈ بھی بتا دیا۔ ایک بندہ کہتا ہے نا یار اتنا محنت کروں گا تو ملے گا کیا بھائی، کورس کروا رہے ہو مجھے، آپ اتنا ٹائم میرا اسپینڈ کروا رہے ہو، اینڈ آف دی ڈے مجھے اس کا بینیفٹ کیا ہوگا۔ اللہ کریم نے کامیاب لوگوں کے اوصاف بھی بیان کیے اور ان کو ملنا کیا ہے وہ بھی بتا دیا ہے۔ اب اس کی آپ کی مرضی ہے کہ ریوارڈ سامنے رکھ کے ہم کیوں کرتے ہیں مہنگے کورسز، کیوں اتنی پڑھائی کرتے ہیں، نظر آ رہا ہوتا ہے ڈاکٹر بن گیا تو اتنی سیلری ہوگی، انجینئر بن گیا تو اتنی ہوگی، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بن گیا تو اتنی ہوگی، اور کورسز کر لوں گا، مزید ایک ڈپلوما لے لوں گا تو یہاں یہ میرا فائدہ ہوگا۔ انسان بینیفٹ پر نظر رکھ کر اسٹرگل کرتا ہے۔ آج میں آپ کو دنیا کے کسی بندے کی طرف سے یہ نہیں بتا رہا کہ یہ کرو گے تو یہ ملے گا، میں خالق و مالک کے قرآن سے آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ یہ کرو گے تو سنو ملے گا کیا۔ اب آپ کی مرضی ہے کہ وہ جو ریوارڈ ہے وہ سننے کے بعد اگر اس لائن آف ایکشن کو اپنا لیں پھر انشاءاللہ خیر ہی خیر۔ It's not very difficult. I'm not telling you which one of the biggest or difficult formulas today. Just I recite only 10 آیات in front of you. 10 آیتیں ہیں، سمپل ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ اگر واقعی غور کر لیں تو چند باتیں اللہ نے فرمائی ہیں، اس کو پورا کر لیں تو کامیاب ہو جانے ہیں، اور اللہ کے نزدیک جو کامیاب ہوا اصل کامیابی وہی ہے۔ ایک بات یاد رکھنا، مجھے میرے کولیگز کہیں، مجھے میرے فرینڈز کہیں، میرے رشتہ دار کہیں کہ بڑا کامیاب آدمی، اور اللہ کی بارگاہ میں میں اگر کامیاب نہیں ہوں، وہ مجھ سے ناراض ہے، تو اس کامیابی کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور جس کو رب فرما دے نا یہ کامیاب ہے، اللہ کے حبیب فرما دے یہ کامیاب ہے۔ ہمیشہ یاد رکھنا، جس سے رب راضی اس سے سب راضی۔ ہاں، ہم سب کو راضی کرنے کے لیے بعض اوقات رب کو ناراض کر بیٹھتے ہیں۔ We have to decide کہ ہمیں اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنا ہے۔ تو آئیے قرآن کی چند آیتیں ہیں، پارہ 18 ہے، سورہ مومنون۔ قرآن فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون۔ پہلی آیت اللہ فرماتا ہے بے شک ایمان والے کامیاب ہو گئے۔ کامیاب کون ہے؟ ایمان والا۔ اے اللہ تیرا شکر ہم ایمان والے ہیں، کتنی بڑی نعمت ہے ایمان، ہم ایمان والے ہیں۔ یہ فرسٹ کنڈیشن کو ہم نے اچیو کر لی ہے، وداؤٹ اینی ڈیفیکلٹی اور وداؤٹ اینی اس کو آپ کا اسٹرگل۔ اللہ نے مہربانی کیسی کی کہ ہم کسی کافر کے گھر میں پیدا نہیں ہوئے، آنکھ کھولی تو ماں باپ مسلمان تھے، یہ اللہ کی مہربانی ہے۔ ہم میں سے کسی نے دعا تھوڑی کی تھی پیدا ہونے سے پہلے، یا اللہ جب بھی پیدا کیجیے مسلمان گھرانے میں پیدا کرنا، بغیر مانگے اللہ نے مجھے اور آپ کو مسلمان بنا دیا۔ کان نے پہلی آواز سنی تو اللہ اکبر سنی۔ تو قرآن کہتا ہے کامیاب کون ہے؟ بے شک ایمان والے کامیاب ہو گئے۔ اب آگے ایمان والے کیسے، یہ آگے قرآن بتایا گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، ایمان کی بات پہلے کر لیتے ہیں۔
ہمیشہ یاد رکھیں the most precious thing which we have, ہمارے پاس جو کچھ چیزیں ہیں ان میں سب سے قیمتی چیز اگر کچھ ہے تو وہ ایمان ہے. ایمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. یہ ہمیشہ یاد رکھیے. آپ جب تک ایمان کی ویلیو کو فیل نہیں کریں گے آپ اس کی سیکیورٹی کی فیل نہیں کریں گے. میں مثال دیتا ہوں, آپ میں سے ہم میں سے کسی کے پاس پرانی موٹر سائیکل ہو, جہاں چاہے کھڑی کر دیتا ہے. جب نہیں لیتا ہے تو ذرا دھیان رکھتا ہے, لاک بھی لگاتا ہے. گاڑی لے لے تو اور خیال شروع ہو جاتا ہے.